سبق نمبر 25. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر 1 ترجمہ نماز اہدنا کے معنی ہے بدلا دیجئے ہم کو. نمبر 2 ایک سنت رکوع کی یہ سنتیں بیان ہوئیں. مردوں کو رکوع میں پیٹ کو بچھا دینا, مردوں کو سر اور سرین کو برابر رکھنا, اور آج کا سبق ہے سنت نمبر 3 رکوع میں کم سے کم 3 بار سبحان ربی العظیم پڑھنا. نمبر 3 ایک کبیرہ گناہ, بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں, ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے داڑھی منڈوانا یا ایک مشت سے کم کتروانا. نمبر 4 گناہ کے نقصانات, گناہ کرنے سے دل کا اطمینان جاتا رہتا ہے, ہر وقت ڈر لگا رہتا ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے, کہیں عزت نہ جاتی رہے, کوئی بدلہ نہ لینے لگے وغیرہ وغیرہ, اس سے زندگی تلخ ہو جاتی ہے. نمبر 5 طاعت اور عبادت کے فوائد, بعض دعائیں ایسی ہیں کہ مخلوق کے ہر شر سے محفوظ رکھتی ہیں, جیسے کہ سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس. صبح و شام 3-3 بار پڑھنے سے ہر شر سے حفاظت کا حدیث پاک میں وعدہ ہے.